मौत क्या है? सबसे पहले मेरी मौत पर मुझसे जो छीन लिया जाएगा वो मेरा नाम होगा, इसलिए कि जब मैं मर जाऊंगा तो लोग कहेंगे कि लाश कहाँ है और मुझे मेरे नाम से नहीं पुकारेंगे। और जब नमाज जनाजा पढ़ाना हो तो कहेंगे कि जनाजा ले आओ, मेरा नाम नहीं लेंगे। और जब मेरे दफनाने का वक्त आ जाएगा तो कहेंगे कि मैयत को करीब करो, मेरा नाम भी याद नहीं करेंगे। जब मैं मर जाऊंगा, कब्र के करीब लाया जाऊंगा, उस वक्त ना मेरा नसब और ना ही कबीला मेरे काम आएगा और ना ही मेरा मनसब और शोहरत। कितनी फानी और धोखे की है ये दुनिया जिसकी तरफ हम लपकते हैं। बस ऐ जिंदा इंसान, खूब जान ले कि तुझ पर गम व अफसोस तीन तरह का होता है। नंबर 1, जो लोग तुझे सरसरी तौर पर जानते हैं वो मिस्कीन कहकर गम का इजहार करेंगे। नंबर 2, तेरे दोस्त चंद घंटे या चंद रोज तेरा गम करेंगे और फिर अपनी अपनी बातों और हंसी मजाक में मशगूल हो जाएंगे। नंबर 3, ज्यादा से ज्यादा गहरा गम घर में होगा, वो तेरे अहलो अयाल को होगा, जो कि हफ्ता 2 हफ्ते या 2 महीने और ज्यादा से ज्यादा 1 साल तक होगा। और उसके बाद वो तुझे यादों के पन्नों में रख देंगे। लोगों के दरमियान तेरा किस्सा खत्म हो जाएगा और तेरा हकीकी किस्सा शुरू हो जाएगा, वो है आखिरत का किस्सा। तुझसे छीन लिया गया तेरा जमाल, तेरा माल, तेरी सेहत, औलाद, और जुदा हो गए तुझसे मकानों, महलात, बीवी, गर्ज, सारी दुनिया, और कुछ बाकी ना रहा तेरे साथ सिवाय तेरे आमाल के, और हकीकी जिंदगी का आगाज हुआ। अब सवाल यहाँ ये है कि तूने अपनी कब्र और आखिरत के लिए अब से क्या तैयारी की है? यही हकीकत है जिसकी तरफ तवज्जो चाहिए। इसके लिए तुझे चाहिए कि तू एहतमाम करे फराइज का, नवाफिल का, पोशीदा सदका और सदक़े जारिया का, नेक कामों का, रात की नमाजों का, शायद कि तू निजात पा सके। अगर तूने इस वीडियो से लोगों की याद दहानी में मदद की जबकि तू अभी जिंदा है, ताकि इस इम्तिहान गाह में इम्तिहान का वक्त खत्म होने से तुझे शर्मिंदगी ना हो और इम्तिहान का पर्चा बगैर तेरी इजाजत के तेरे हाथों से छीन लिया जाए, और तू तेरी इस याद दहानी का असर क़यामत के दिन तेरे आमाल के तराजू में देखेगा। और याद दहानी करते रहिए, बेशक याद दहानी मोमनों को नफा देगा। मैयत सदका को क्यों तरजीह देती है? अगर वो दुनिया में वापस लौटा दी जाए, जैसा कि कुरान में आता है कि ऐ रब, अगर मुझे थोड़ी देर के लिए वापस लौटा दे तो मैं सदका करूं और नेकों में शामिल हो जाऊं। सूरा मुनाफिकून। तब इंसान ये नहीं कहेगा कि उम्रा करूंगा, नमाज पढ़ूंगा, रोजा रखूंगा। उलमा ने कहा कि मैयत सदक़े की तमन्ना इसलिए करेगा क्योंकि वो मरने के बाद उसका अजीम सवाब अपनी आंखों से देखेगा, इसलिए सदका कसरत से किया करो। बेशक मोमिन क़यामत के दिन अपने सदक़े के साए में होगा, और आप इस वक्त अगर सदका कर सकते हैं तो 10 सेकंड के अंदर अंदर इस मैसेज को नसीहत की नीयत से फैला। मौत क्या है? सबसे पहले मेरी मौत पर मुझसे जो छीन लिया जाएगा वो मेरा नाम होगा, इसलिए कि जब मैं मर जाऊंगा तो लोग कहेंगे कि लाश कहाँ है और मुझे मेरे नाम से नहीं पुकारेंगे। और जब नमाज जनाजा पढ़ाना हो तो कहेंगे कि जनाजा ले आओ, मेरा नाम नहीं लेंगे। और जब मेरे दफनाने का वक्त आ जाएगा तो कहेंगे कि मैयत को करीब करो, मेरा नाम भी याद नहीं करेंगे। जब मैं मर जाऊंगा, कब्र के करीब लाया जाऊंगा, उस वक्त ना मेरा नसब और ना ही कबीला मेरे काम आएगा और ना ही मेरा मनसब और शोहरत। कितनी फानी और धोखे की है ये दुनिया जिसकी तरफ हम लपकते हैं। बस ऐ जिंदा इंसान, खूब जान ले कि तुझ पर गम व अफसोस तीन तरह का होता है। नंबर 1, जो लोग तुझे सरसरी तौर पर जानते हैं वो मिस्कीन कहकर गम का इजहार करेंगे। नंबर 2, तेरे दोस्त चंद घंटे या चंद रोज तेरा गम करेंगे और फिर अपनी अपनी बातों और हंसी मजाक में मशगूल हो जाएंगे। नंबर 3, ज्यादा से ज्यादा गहरा गम घर में होगा, वो तेरे अहलो अयाल को होगा, जो कि हफ्ता 2 हफ्ते या 2 महीने और ज्यादा से ज्यादा 1 साल तक होगा।
ہوگا اور اس کے بعد وہ تجھے یادوں کے پنوں میں رکھ دیں گے۔ لوگوں کے درمیان تیرا قصہ ختم ہو جائے گا اور تیرا حقیقی قصہ شروع ہو جائے گا، وہ ہے آخرت کا قصہ۔ تجھ سے چھین لیا گیا تیرا جمال، تیرا مال، تیری صحت، اولاد، اور جدا ہو گئے تجھ سے مکانوں، محلات، بیوی، غرض، ساری دنیا، اور کچھ باقی نہ رہا تیرے ساتھ سوائے تیرے اعمال کے، اور حقیقی زندگی کا آغاز ہوا۔ اب سوال یہاں یہ ہے کہ تو نے اپنی قبر اور آخرت کے لیے اب سے کیا تیاری کی ہے؟ یہی حقیقت ہے جس کی طرف توجہ چاہیے۔ اس کے لیے تجھے چاہیے کہ تو اہتمام کرے فرائض کا، نوافل کا، پوشیدہ صدقہ اور صدقہ جاریہ کا، نیک کاموں کا، رات کی نمازوں کا، شاید کہ تو نجات پا سکے۔ اگر تو نے اس ویڈیو سے لوگوں کی یاد دہانی میں مدد کی جبکہ تو ابھی زندہ ہے، تاکہ اس امتحان گاہ میں امتحان کا وقت ختم ہونے سے تجھے شرمندگی نہ ہو اور امتحان کا پرچہ بغیر تیری اجازت کے تیرے ہاتھوں سے چھین لیا جائے، اور تو تیری اس یاد دہانی کا اثر قیامت کے دن تیرے اعمال کے ترازو میں دیکھے گا۔ اور یاد دہانی کرتے رہیے، بے شک یاد دہانی مومنوں کو نفع دے گا۔ میت صدقہ کو کیوں ترجیح دیتی ہے؟ اگر وہ دنیا میں واپس لوٹا دی جائے، جیسا کہ قرآن میں آتا ہے کہ اے رب اگر مجھے تھوڑی دیر کے لیے واپس لوٹا دے تو میں صدقہ کروں اور نیکوں میں شامل ہو جاؤں۔ سورہ منافقون۔ تب انسان یہ نہیں کہے گا کہ عمرہ کروں گا، نماز پڑھوں گا، روزہ رکھوں گا۔ علماء نے کہا کہ میت صدقے کی تمنا اس لیے کرے گا کیونکہ وہ مرنے کے بعد اس کا عظیم ثواب اپنی آنکھوں سے دیکھے گا، اس لیے صدقہ کثرت سے کیا کرو۔ بے شک مومن قیامت کے دن اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا، اور آپ اس وقت اگر صدقہ کر سکتے ہیں تو 10 سیکنڈ کے اندر اندر اس میسج کو نصیحت کی نیت سے پھیلا۔ موت کیا ہے؟ سب سے پہلے میری موت پر مجھ سے جو چھین لیا جائے گا وہ میرا نام ہوگا، اس لیے کہ جب میں مر جاؤں گا تو لوگ کہیں گے کہ لاش کہاں ہے، اور مجھے میرے نام سے نہیں پکاریں گے۔ اور جب نماز جنازہ پڑھانا ہو تو کہیں گے کہ جنازہ لے آؤ، میرا نام نہیں لیں گے۔ اور جب میرے دفنانے کا وقت آ جائے گا تو کہیں گے کہ میت کو قریب کرو، میرا نام بھی یاد نہیں کریں گے۔ جب میں مر جاؤں گا، قبر کے قریب لایا جاؤں گا، اس وقت نہ میرا نسب اور نہ ہی قبیلہ میرے کام آئے گا، اور نہ ہی میرا منصب اور شہرت۔ کتنی فانی اور دھوکے کی ہے یہ دنیا جس کی طرف ہم لپکتے ہیں۔ پس اے زندہ انسان، خوب جان لے کہ تجھ پر غم و افسوس 3 طرح کا ہوتا ہے۔ نمبر 1، جو لوگ تجھے سرسری طور پر جانتے ہیں وہ مسکین کہہ کر غم کا اظہار کریں گے۔ نمبر 2، تیرے دوست چند گھنٹے یا چند روز تیرا غم کریں گے اور پھر اپنی اپنی باتوں اور ہنسی مذاق میں مشغول ہو جائیں گے۔ نمبر 3، زیادہ سے زیادہ گہرا غم گھر میں ہوگا، وہ تیرے اہل و عیال کو ہوگا، جو کہ ہفتہ، 2 ہفتے یا 2 مہینے اور زیادہ سے زیادہ 1 سال تک ہوگا، اور اس کے بعد وہ تجھے یادوں کے پنوں میں رکھ دیں گے۔ لوگوں کے درمیان تیرا قصہ ختم ہو جائے گا اور تیرا حقیقی قصہ شروع ہو جائے گا، وہ ہے آخرت کا قصہ۔ تجھ سے چھین لیا گیا تیرا جمال، تیرا مال، تیری صحت، اولاد، اور جدا ہو گئے تجھ سے مکانوں، محلات، بیوی، غرض، ساری دنیا، اور کچھ باقی نہ رہا تیرے ساتھ سوائے تیرے اعمال کے، اور حقیقی زندگی کا آغاز ہوا۔ اب سوال یہاں یہ ہے کہ تو نے اپنی قبر اور آخرت کے لیے اب سے کیا تیاری کی ہے؟ یہی حقیقت ہے جس کی طرف توجہ چاہیے۔ اس کے لیے تجھے چاہیے کہ تو اہتمام کرے فرائض کا، نوافل کا، پوشیدہ صدقہ اور صدقہ جاریہ کا، نیک کاموں کا، رات کی نمازوں کا، شاید کہ تو نجات پا سکے۔ اگر تو نے اس ویڈیو سے لوگوں کی یاد دہانی میں مدد کی جبکہ تو ابھی زندہ ہے، تاکہ اس امتحان گاہ میں امتحان کا وقت
ختم ہونے سے تجھے شرمندگی نہ ہو اور امتحان کا پرچہ بغیر تیری اجازت کے تیرے ہاتھوں سے چھین لیا جائے، اور تو تیری اس یاد دہانی کا اثر قیامت کے دن تیرے اعمال کے ترازو میں دیکھے گا۔ اور یاد دہانی کرتے رہیے، بے شک یاد دہانی مومنوں کو نفع دے گا۔ میت صدقہ کو کیوں ترجیح دیتی ہے؟ اگر وہ دنیا میں واپس لوٹا دی جائے، جیسا کہ قرآن میں آتا ہے کہ اے رب اگر مجھے تھوڑی دیر کے لیے واپس لوٹا دے تو میں صدقہ کروں اور نیکوں میں شامل ہو جاؤں۔ سورہ منافقون۔ تب انسان یہ نہیں کہے گا کہ عمرہ کروں گا، نماز پڑھوں گا، روزہ رکھوں گا۔ علماء نے کہا کہ میت صدقے کی تمنا اس لیے کرے گا کیونکہ وہ مرنے کے بعد اس کا عظیم ثواب اپنی آنکھوں سے دیکھے گا، اس لیے صدقہ کثرت سے کیا کرو۔ بے شک مومن قیامت کے دن اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا۔ اور آپ اس وقت اگر صدقہ کر سکتے ہیں تو 10 سیکنڈ کے اندر اندر اس میسج کو نصیحت کی نیت سے پھیلا